बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मखदूम इमरान और ये है स्काई 14 न्यूज़। तो आज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की न्यूज़ हम आपके लिए ला रहे हैं, मुतफर्रिक मिसलेनियस न्यूज़। तो पहली न्यूज़ है जी, फील्ड मार्शल पाकिस्तान सैयद आसिम मुनीर गिलानी हमारे फूफा जान इम्प्रोवाइजेशन ही करते जा रहे हैं और लीबिया को भी अपना स्ट्रेटेजिक पार्टनर बना लिया। और इसी तरह उन पर सवालिया निशान भी उठ रहे हैं। मुख्तलिफ वीलॉगर्स कुछ डिस्कशंस कर रहे थे और इसी तरह इंटरनेशनली भी कि उन्होंने लीबिया का विजिट किया और इसी तरह उसके बाद चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का प्लान एयर क्रैश कर गया लीबिया का। तो इस पे भी हम आज बात करेंगे, खुल के बात करेंगे बिल्कुल ही, और डर के बात बिल्कुल ही नहीं करेंगे। और इसी तरह इफ़ यू चेंज योर टेंडेंसी टुवर्ड्स दैट सेकंड न्यूज़ के हवाले से कि पलवश शाह खान सरगर्म अमल हो गई हैं और उन्होंने बिल्कुल डांट पिला दी थी अलीम खान साहब को, जिनकी सोसाइटी है पार्क व्यू, और सारे तो इंटरप्रेन्योर और बिजनेसमैन ही बन गए हैं और फिर पॉलिटिक्स में भी इन्फिल्ट्रेट कर जाते हैं। तो उस पर भी हम बात करेंगे। और इसी तरह वो सरगर्म अमल हो गई हैं और इसी तरह प्रोसेशंस भी कर रही हैं और अगर हम बात करें और एड्रेस भी कर रही हैं। तो अगली खबर पे हम चलते हैं जी, और वो खबर ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो उनके मेंबरान हैं और इसी तरह सेनेट के और पार्लियामेंट को, वो बिल्कुल नाराज हैं नून लीग से और उनकी पॉलिसीज से और ये सारी चीज़ें, और इस पे भी वो बिल्कुल डेमोन्स्ट्रेट भी कर रहे थे और मीडिया टॉक्स भी कर रहे थे जिनमें मंदो ख्याल पहले नंबर पर थे। तो अगर हम बात करें तो उस पर भी हम बात करेंगे। और इसी तरह आखिरी जो न्यूज़ है वो न्यूज़ है जी, जो प्राइवेटाइज किया गया है पीआईए को, और कंसोर्शियम थी हबीब रफीक जो बिल्कुल किसी ज़माने में कंस्ट्रक्शन कंपनी थी, अब तो बहुत बड़ी कंसोर्शियम उभर के आई है जिनके टोटल नेट एसेट्स 45 अरब रुपए हैं। तो उन्होंने कैसे खरीदी पीआईए, तो उसकी भी कहानी हम आपको अंदर बयान करेंगे और कौन कौन से लोग इसमें बिल्कुल इन्वॉल्व थे इस बिड में। और सामने फ्रंट पे हबीब रफीक कंपनी को रखा गया और उसके एमडी को, और ये बिड कराई गई और बिड कराने में कुछ लोग पसे पर्दा थे। तो इस बात से भी हम आपको आगाह करेंगे और इस पे भी हम डिस्कशंस करेंगे। तो लेट्स सी जी, प्रोग्राम को स्टार्ट करते हैं जी। फील्ड मार्शल ऑफ पाकिस्तान सैयद आसिम मुनीर गिलानी साहब के हवाले से कि इम्प्रोवाइजेशन ही करते जा रहे हैं और लीबिया को भी अपना स्ट्रेटेजिक पार्टनर बना दिया, क्योंकि ईस्टर्न फोर्सेस अलहदा हैं और गवर्नमेंट की फोर्सेस अलहदा हैं। तो अब इन बातों को, इन दिशाओं को जरा समझते आइएगा। लीबिया में तो लीबिया ने डील की है जी बिल्कुल पाकिस्तान के साथ JF थंडर, जो कि 17 JF थंडर दिए जाएंगे और 12 मशाक त्यारे, और वो 4.10 बिलियन डॉलर्स की ये डील है। और इसी तरह स्ट्रेटेजिक पार्टनर बना डाला बिल्कुल लीबिया को भी, ईस्टर्न फोर्सेस लीबिया की। और इसी तरह अगर हम बात करें तो वेस्टर्न डिफरेंट वहां पे सिचुएशन बनी हुई है जब से ब्रेक हुआ था लीबिया। अब इन बातों के, इन दिशाओं को समझते आइएगा। और इसी तरह अमेरिका ने भी सवालिया निशान उठा दिया है और उन्होंने बिल्कुल पाबंदियां लगाने की कोशिश करने जा रहे हैं। हालांकि वो उन्होंने लेवरेज भी दिया था फील्ड मार्शल ऑफ पाकिस्तान सैयद आसिम मुनीर गिलानी को, कि बिल्कुल उनको सराहा भी था। तो इस पे भी वो तशवीश का इजहार कर रहे हैं कि 17 त्यारे अगर मिल गए उन्हें और इस तरह 12 मशाक, और इसी तरह पाकिस्तान उनका स्ट्रेटेजिक पार्टनर है और ज़ाहिरी बात है कि वही कमान संभालना चाहता है पाकिस्तान। और इसी तरह नागहानी एक हादसा भी हुआ लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अली अल हदाद का, और इसी तरह वो वहाँ पे जहाँ बहक हुए और उनके साथ 5 लोग और भी थे और कुछ फोटोग्राफर भी थे। तो उसकी भी कड़ियाँ मिलाई जा रही हैं, इस तरह की बातें की जा रही हैं। और वो त्यारा अनकरा से उड़ा था और सीधा उसने परवाज की थी ट्राइपोली की तरफ, जिसे आप ट्राबलिस भी कहते हैं, ट्राइपोली। तो वहां की तरफ जा रहा था और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ उनके थे मोहम्मद अली अल हदाद, और वो त्यारा गिर के तबाह हो गया और बहुत सारे लोग जाँ बहक हुए, 5 लोग जाँ बहक हुए और इस टाउन में कैमरा मैन भी थे। तो अब इन बातों के दिशाओं को जरा समझते हैं कि बहुत सारे वीलॉगर्स कड़ियाँ मिलाने की कोशिश कर रहे हैं कि इस तरह के फील्ड मार्शल ऑफ पाकिस्तान सैयद आसिम मुनीर गिलानी ने लीबिया का दौरा किया था और उसके बाद ये नागहानी बिल्कुल हादसा हो गया। तो ऐसी कोई बात नहीं है, त्यारा तो अनकरा से उड़ रहा था और इसी तरह वो ट्राइपोली ट्राबलिस की तरफ जा रहा था।
تو وہ اس طرح کی باتیں نہیں ہوتی. وہ تو جب انسان کی جب موت لکھی ہوتی ہے اسے ملنی ہوتی ہے. یہ تو فیصلہ ہے خدا کا. اور اسی طرح یہ پیچھے سے یہ جو اس قسم کی جو سازشیں اور اس طرح کی یہ باتیں, تو یہ بالکل اچنبے والی سی بات ہے, اور اسے irrelevant یا باتیں ہی کہیں تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. لیبیا کے جو فیلڈ مارشل تھے خلیفہ, تو بالکل انہوں نے ان سے ملاقات کی تھی اور یہ ساری چیزیں, اور وہ اسٹریٹجک پارٹنر بنے تھے لیبیا کے فیلڈ مارشل خلیفہ, اور وہی مؤثر ہیں اور ٹاپ لیول پہ ہیں لیبیا کے خلیفہ. تو ان سے ان کی ڈسکشنز ہوئی تھیں. اور اسی طرح یہ جو تانے بانے آپ ملائے جا رہے ہیں اور مختلف ویلاگرز ملا رہے ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور اسی طرح وہاں کے جو بااثر جو فیلڈ مارشل ہیں اور حکمرانی بھی دیکھ رہے ہیں وہ ہیں خلیفہ. تو اب ان باتوں کے دشاؤں کو ذرا سمجھتے آئیے گا. اور مخالفت ہو رہی ہے کہ J-10C ڈریگن کیوں دیے گئے, اور اسی طرح امریکہ کی طرف سے بھی, اور پابندیاں لگانے کا بھی خطرہ ہے امریکہ کی طرف سے. اور اسی طرح ان کا یہی کہنا ہے کہ یہ تو بالکل تشویشناک بات ہے کہ پاکستان کانٹریکٹ ون کرتا جا رہا ہے اور ویپنائزیشن کرتا جا رہا ہے. لیکن دوسری طرف سے یہ باتیں بھی آ رہی ہیں کہ ٹرمپ نے خود ہی کہا تھا کہ بالکل آپ اپنا ویپنائزیشن بیچیں, اسلحہ بیچیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. تو اس پہ بھی انہوں نے فیلڈ مارشل سے گفتگو کی تھی. دیکھتے ہیں جی کہ کیا سچویشن بنتی ہے. بٹ اینی ہاؤ فیلڈ مارشل آف پاکستان سید عاصم منیر گیلانی ہمارے پھوپھا جان نے کانٹریکٹ ون کر لیا, اور اسی طرح لیبیا کو بھی اپنا اسٹریٹجک پارٹنر بنا ڈالا. اور اسی طرح $4.10 بلین کے یہ 17 JF تھنڈر, اور اسی طرح اگر ہم بات کریں مشاق تربیت کے لیے ہے وہ طیارہ, تو وہ 12 طیارے دیے جائیں گے بالکل لیبیا کو. اور اب لیبیا بھی اسٹریٹجک پارٹنر ہے. تو پہلے سے ہم نے کہا تھا اسکائی 14 نیوز سے کہ تیسری عالمی جنگ کے خطرات بالکل ابھی ختم نہیں ہوئے, منڈلا ہی رہے ہیں. اور اسی طرح فیلڈ مارشل آف پاکستان سید عاصم منیر گیلانی بھی لگتا یوں ہی ہے کہ امپرووائزیشن کرتے جا رہے ہیں, اور یہ تھرڈ ورلڈ وار بالکل یورپ کے نزدیک ہوگی. اور اسی طرح مڈل ایسٹ, اور اسی طرح اسرائیل, اور اس طرف جو ہے نا, اور اسی طرح بالکن اسٹیٹ ٹرکی, تو اس طرف سے یہ ٹروپس موو کریں گے. اور ہمیں نہیں لگتا کہ انڈیا بالکل اس میں پارٹیسپیٹس کرے, کیونکہ انڈیا تو بالکل ٹھوس ہی ہو گیا ہے اور وہ سمجھ چکا ہے کہ بالکل اب ہم کسی جگہ میں بھی پارٹیسپیٹس نہ کریں تو بہتر ہے. اور یہی صورتحال وہ لے کے چل رہے ہیں. اور تیسری عالمی جنگ بالکل ہی وہ لگے گی, اور وہ لگے گی تو یقیناً یورپ کے ہی ایریا میں, مڈل ایسٹ, اور اس طرح اگر ہم بات کریں اسرائیل اور یہ جتنے بھی ممالک ہیں, اور اسی طرح راشیا نے کہہ رکھا ہے کہ میں سخت کر دوں گا بالکل ہی یورپ کو, اور سب ڈیو کر دوں گا, کیونکہ 25 لاکھ آرم فورسز ان کی مری تھیں جب وہ سیکنڈ ورلڈ وار ہوئی تھی, اور جھنڈے امریکہ بادشاہ نے گاڑ دیے تھے اور موقع سے فائدہ اٹھا کے. حالانکہ امریکن کا لاس بہت کم ہوا تھا کیونکہ وہ اکراس دا اٹلانٹک اوشن بہت دور تھے, اور زیادہ تر آرم فورسز راشیا کی ہی مری تھیں. تو انہوں نے وہ بھی ظاہر بات ہے ریونج لینا ہے. تو لگتا یوں ہی ہے کہ فیلڈ مارشل آف پاکستان سید عاصم منیر گیلانی امپرووائزیشن کرتے جا رہے ہیں, اور ان کی بھی کوشش ہے یہی کہ تیسری عالمی جنگ میں روز بیلٹ اور چرچل کا ریکارڈ بھی توڑ ڈالوں, اور اس طرح بریک کر ڈالوں. میڈل بھی میں سارے ہی لے گیا, اور اس طرح فیلڈ مارشل آف پاکستان کا بھی ٹائٹل میں لے گیا, اور CDF کا ٹائٹل بھی میں لے گیا, اور تینوں سروسز چیف کا ٹائٹل بھی میں لے گیا. اور اس طرح لیبیا بھی چاہتا ہے کہ ان کو کمان دی جائے, کیونکہ ان کے اندر بڑی ہی جوہرانہ صلاحیتیں ہیں. اور اسی طرح ورلڈ لیجنڈ کرزمیٹک پریسیجیس آل ٹائم فیلڈ مارشل آف پاکستان سید عاصم منیر گیلانی ہمارے پھوپھا جان امپرووائزیشن ہی کرتے جا رہے ہیں. اور یہی کوشش ہوگی کہ تیسری عالمی جنگ پاکستان بھی اگر حصہ لے تو بالکل وہ باہر ہی یورپ اور اسی طرح مڈل ایسٹ اور اسی طرح ان ایریوں میں بالکل ہی امپرووائزیشن کرے, اگر کرنا ہوگا تو پاکستان نے. تو یہ ہے سچویشن, اور ابھی تک پتہ یہ نہیں چل رہا کہ وہ امریکہ کے ساتھ ہوں گے الائز یا وہ ان ممالک کے ساتھ جو بالکل پسے ہوئے ہیں, اور اسی طرح جن میں چائنا, راشیا, اور اسی طرح بالکن اسٹیٹ ٹرکی اور ایران, ریپبلک اسلامی جمہوریہ ایران. یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. تو اگلی نیوز پہ چلتے ہیں جی ہم. اگلی نیوز ہے جی پلوش شاہ خان. تو پلوش شاہ خان نے بالکل جھاڑی پلا دی علیم خان کو, اور یائیں بائیں آئیں شائیں کرنے لگے علیم خان, اور اسی طرح
بالکل بسٹ آؤٹ ہو گئے اور وہ کہہ رہے تھے ہاؤ ڈیئر آر یو، اور اسی طرح یو اسٹوپڈ، اس نے بھی یہی کہا بلڈی ہیل تم چپ رہو. اور اسی طرح وہ اندر سے وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ پارک ویو سوسائٹی ہے علیم خان کی، اور 10 سے 12 کلومیٹر کا روڈ بنانا چاہتے تھے گورنمنٹ کے ہی سرکار کے کھاتے سے. تو پلوت شاہ خان نے ویل ڈن پلوت شاہ خان کہ آپ نے انڈیکیٹ کیا. واضح ہے کہ پلوت شاہ خان ایک سینیٹر ہے اور اسے ایسی گفتگو نہیں کرنی چاہیے تھی بالکل ہی علیم خان کو ایک سینیٹر کے ساتھ. تو اس نے بالکل شاؤٹ کیا اور روڈ ہوئی اور بالکل ہی وہ بھی بسٹ آؤٹ ہوگی اور ویڈیو بھی اس کی نمایاں ہوئی اور پکچرز بھی. تو وہ سارے پاکستان میں دکھائی جا رہی ہیں اور پلوت شاہ خان بالکل سامنے ہی آ گئی ہیں نمایاں ہو کے اور فرنٹ فٹ سے ہی لڑ رہی ہیں. اور انہوں نے کہا کہ اب چپ نہیں بیٹھیں گے کہ وقت کا پریزیڈنٹ آصف علی زرداری میرے ساتھ ہیں، ہمارے خالو جان. اور اسی طرح انہوں نے کلیئر کٹ کہا کہ بالکل ہی ایسے وتیرے پسند ہم بالکل نہیں کریں گے. اگر آپ نے پارک ویو سوسائٹی کا روڈ بنوانا ہے تو اپنے پیسوں سے بنوائیں. سوسائٹیاں بناتے ہیں تو روڈز بھی اپنی جیب سے ہی بنوائیں. یہ حکومت پاکستان کا پیسہ ہے، عوام کا پیسہ ہے، لوگوں کا پیسہ ہے. آپ سے ٹرانسپیرنسی کے حوالے سے پوچھا بھی نہ جائے اور سوال بھی نہ کیا جائے. اور اسی طرح انہوں نے اپلیکیشن بھی فارورڈ کی ہے